अस्सलाम वालेकुम। किस्सा कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है पुरअसरार नकाब पोश किस्त नंबर 20, अंधेरी रात का खंडर। तो कहानी शुरू करते हैं। वापिस कामरान की तरफ चलते हैं। रागिनी ने उसको हिदायत की थी कि वो दूसरे दिन सुबह को कब्रिस्तान में उस कब्र पर आ जाए जहां वो सांप की शक्ल में रहती है। वो उसका करामाती नकाब लेकर वहां पहुंच जाएगी। लिहाजा कामरान अगले दिन शहर के बाहर वाले वीरान कब्रिस्तान में पहुंच गया। उसे यकीन था कि नागिन रागिनी शैतानी मुर्दों के हाईजैकर गुंडों से पुरअसरार काला नकाब जरूर वापस ले आई होगी। वो उस पुरानी कब्र के पास आ गया जिसके अंदर रागिनी नागिन रहती थी। कामरान को जो मंत्र नागिन ने बताया वो उसने मुंह ही मुंह में पढ़ा और नागिन को आवाज दी, मगर कोई नागिन बाहर ना आई। उसने दूसरी बार फिर आवाज दी, अंदर से कोई नागिन सांप की शक्ल में बाहर ना निकली। अब कामरान परेशान हुआ, बार बार आवाज दी, मगर रागिनी अंदर होती तो बाहर आती। कामरान ने सोचा कि शायद वो अभी तक नहीं आई। वो कब्रिस्तान में वहीं चबूतरे पर बैठकर नागिन रागिनी का इंतजार करने लगा। दोपहर तक वो वहीं बैठा इंतजार करता रहा, मगर नागिन ना आई। अब उसे फिक्र हुई कि कहीं वो किसी मुश्किल में ना फंस गई हो। उसने सुबह का अखबार पढ़ लिया था, कोई जहाज अगवा नहीं हुआ था। कामरान को ये इत्मीनान था कि जहाज अगवा होने से बचा लिया गया है, मगर खुद नागिन कहाँ थी। उसने सोचा कि क्यों ना यहाँ कब्रिस्तान में रहने वाले सांप से नागिन के बारे पूछा जाए। नाग ने उसे सांप बुलाने का मंत्र बता दिया हुआ था और कामरान के जिस्म से नाग की खुशबू भी आती थी। लिहाजा उसने मंत्र पढ़कर सांप को आवाज दी, इस कब्रिस्तान में अगर कोई सांप है तो सामने आए। कामरान को सांप की आवाज सुनाई दी। उसने पलटकर देखा, एक जर्द रंग का सांप फन उठाए उसकी तरफ कब्रों के बीच में से रेंगता चला आ रहा था। कामरान के पास पहुंचकर उसने फन झुकाकर सलाम किया और बोला, अजीम नाग सरदार के भाई को मेरा सलाम। मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ? तुम नागिन रागनी को जानते हो जो इस कब्र में रहती है? नागिन रागनी तो हमारी रानी है, उसे कौन नहीं जानता। मैं नागिन रागनी का दोस्त हूँ। मैं उससे मिलने यहाँ आया था, मगर वो अपनी कब्र में नहीं है। क्या तुम बता सकते हो कि वो इस वक्त कहाँ होगी? जर्द सांप ने अपना फन चारों तरफ घुमाकर फिजा को सूंघा, फिर बोला, नागिन रागनी की खुशबू शुमाल मशरिक की तरफ से आ रही है, मगर ये खुशबू बहुत धीमी है। लगता है नागिन रागनी शायद बेहोश है। कामरान का दिल धड़क उठा। खुदा खैर करे, रागनी बेहोश क्यों है? कहीं उसे कोई हादसा पेश ना आ गया हो। उसने जल्दी से पूछा, क्या तुम बता सकते हो कि नागिन रागनी बेहोश क्यों है? ये सिर्फ दादा सांप ही बता सकता है। ये दादा सांप कहाँ होगा? मुझे उसके पास ले चलो। जर्द सांप आगे आगे और कामरान पीछे पीछे चलने लगा। कब्रिस्तान से बाहर निकलकर जर्द सांप बाएं जानिब बंजर जमीन की तरफ हो गया। थोड़ी दूर एक वीरान भट्टा था जिसकी चिमनी गिरी हुई थी और जगह जगह टूटी फूटी ईंटों के ढेर पड़े हुए थे। उन ढेरों में रेंगता हुआ जर्द सांप एक छोटे से गार में आ गया और दादा सांप को आवाज दी। कामरान गार में ईंटों पर बैठ गया। इतने में गार के कोने में से एक बूढ़ा सांप नमूदार हुआ। उसने फन उठा रखा था। उसके ऊपर वाले होंठ पर सफेद मूछें लटक रही थीं। आंखों के ऊपर भी सफेद बाल उगाए थे। जर्द सांप ने अदब से अपना सर झुकाकर कहा, दादा सांप, ये अजीम नाग सरदार का भाई है। मुझे इसके जिस्म से नाग सरदार की खुशबू आ गई है। अजीम नाग सरदार के भाई, मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ? दादा सांप, नागिन रागनी को कोई हादसा पेश आ गया है। शायद वो किसी जगह बेहोश पड़ी है। क्या आप बता सकते हैं कि वो किस जगह पर है? दादा सांप ने अपना फन चारों तरफ घुमाकर फिजा में सूंघा, फिर फन झुकाकर जैसे मुराकबे में चला गया। थोड़ी देर बाद सर उठाकर बोला, नागिन रागिनी इस वक्त मोइंजोदड़ो के जुनूबी खंडर के एक ऐसे तहखाने में बेहोश पड़ी है जहां 7000 साल पहले एक मंदिर हुआ करता था। ये सुनकर कामरान के होश उड़ गए। रागिनी तो बड़ी खौफनाक मुसीबत में फंस गई थी। उसने परेशान होकर दादा सांप से पूछा, दादा सांप, उसे वहां किसने बेहोश कर रखा है? उसे वहां एक सपेरे ने कैद कर रखा है। वो सपेरे के मंत्र की वजह से बेहोश है।
खंडर के तहखाने के नीचे मंदिर का जवाहरात का हार दफन है। उस हार की कीमत आज के जमाने में 50 करोड़ रुपए से कम नहीं। सपेरा रागिनी की मदद से हजारों फुट नीचे जमीन में दबा हुआ कीमती हार निकालना चाहता है। अगर रागिनी ने सपेरे के मंत्र की वजह से बेबस होकर वो हार निकाल कर उसे दे दिया तो रागिनी कयामत तक के लिए पत्थर बन जाएगी, उसको बद्दुआ लग जाएगी। दादा साहब, आप लोग नागिन रागिनी को बचाने के लिए कुछ नहीं कर सकते? सपेरे के पास बड़ा जबरदस्त मंत्र है, हम उसके आगे मजबूर हैं। वो हमें अपने मंत्र से जलाकर भस्म कर सकता है। मैं तुम्हें जितना बता सकता था बता दिया। अचानक कामरान को ख्याल आया कि नागिन रागिनी ने उसे अपना एक सुर्ख मोहरा दिया था और कहा था कि अगर कभी वो उसे बुलाना चाहे तो मोहरे को जिस्म के साथ रगड़े, वो उसके पास आ जाएगी। कामरान वो मोहरा हमेशा अपने पास रखता था। उस वक्त भी मोहरा उसकी जेब में था। उसने मोहरा निकालकर जल्दी से अपने जिस्म के साथ रगड़ा, दूसरी बार, तीसरी बार, मगर नागिन रागिनी ना आई। दादा सांप ने कहा, तुम नागिन रागिनी का मोहरा रगड़ रहे हो, मगर नागिन पर तो सपेरे के जबरदस्त मंत्र का असर हो चुका है। वो बेहोश है, उसे होश आ भी क्या तब भी वो तुम्हारे पास ना आ सकेगी। तुम सपेरे के मंत्र को नहीं जानते। वो सांपों की मदद से शहरों में आग लगा सकता है। अगर ऐसी बात है तो फिर मैं खुद अपनी दोस्त नागिन रागिनी की जान बचाने और उसे सपेरे की कैद से निकालने जाऊंगा। एक बार फिर सोच लो, सपेरा बहुत बड़ा और जबरदस्त जादूगर है, तुम पर भी उसका मंत्र चल सकता है। मेरा खुदा मेरे साथ है, मैं इंशाअल्लाह नागिन रागिनी को साथ लेकर आऊंगा। कामरान ने एक बार फिर दादा सांप से मोहिंजोदड़ो के जनूबी खंडर के बारे में पूछा और सारा नक्शा जहन में बिठा लिया। उसने दादा सांप का शुक्रिया अदा किया और वैरान भट्टे के गार से बाहर निकल आया। जर्द सांप उसके साथ साथ रींग रहा था। वो कहने लगा, अजीम नाग सरदार के भाई, होशियार रहना। वो सपेरा बड़ा खतरनाक लगता है जिसने नागिन रानी को कैद कर रखा है। मेरा खुदा मेरे साथ है और फिर मोहिंजोदड़ो में कोई ना कोई सांप मुझे मिल जाएगा जो मेरी रहनुमाई करेगा। सपेरों के मंत्र के आगे सभी सांप घबराते हैं। हो सकता है वहां कोई भी सांप तुम्हारी मदद ना कर सके। जो होगा देखा जाएगा। मैं खुदा के फजलो करम से नागिन रागिनी को सपेरे की कैद से छुड़ा कर ही लाऊंगा। मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि नागिन रागिनी को किसी की बद्दुआ लगे और वो हमेशा के लिए पत्थर की हो जाए। कामरान ने जर्द सांप को कब्रिस्तान में छोड़ा और खुद ख्यालों में गुम घर की तरफ चल दिया। उसने घर जाकर कहा कि कॉलेज की तरफ से कुछ लड़के मोहिंजोदड़ो के तारीखी खंडर देखने जा रहे हैं, वो भी उनके साथ जाएगा। लिहाजा उसी दिन शाम की गाड़ी से मोहिंजोदड़ो रवाना हो गया। उधर अय्यार सपेरा बेहोश नागिन को पटारी में बंद किए मोहिंजोदड़ो में पहुंच चुका था। वो जानता था कि कदीम खंडरों के जुनूब में एक खास खंडर है जिसके अंदर एक खुफिया तहखाना है और उसके आसपास कहीं हजारों साल पुराना एक मंदिर हुआ करता था जहां एक कीमती खजाना दफन है। सपेरा नागिन सांप की मदद से वो खजाना हासिल करना चाहता था। लिहाजा जनूबी खंडर में पहुंचते ही उसने नागिन सांप की पटारी को तहखाने में एक तरफ रखा और मंत्र पढ़कर संग नाग सांप की रूह को बुलाया और उससे पूछा। संग नाग सांप ने कमजोर आवाज में कहा, सपेरे, जिस खजाने की तुम तलाश में हो वो एक बेहद कीमती हार की शक्ल में उस तहखाने के नीचे काफी गहराई में दफन है। ऐ संग नाग सांप की रूह, मुझे वो खजाना चाहिए। हार लेकर मैं क्या करूंगा? ओ नादान सपेरे, ये हार हजारों खजानों से ज्यादा महंगा है। अगर ये हार तुम्हारे हाथ आ गया तो तुम्हारी सात पुश्तें ऐश करेंगी। मैं ये हार जमीन के अंदर से कैसे निकाल सकूंगा? मैंने नागिन को काबू में कर लिया है।
میں تمہارا چیلا ہوں اور میری مدد کرو۔ صرف ناگن نہیں، زمین کے نیچے سے یہ انمول ہار نکالنے میں تمہاری مدد کر سکتی ہے، مگر راگنی خود زبردست ناگن ہے۔ اگر تمہارا منتر الٹا پڑا تو پھر خود تمہاری جان خطرے میں ہوگی۔ ناگن کی ایک پھونک تمہیں جلا کر راکھ کر دے گی۔ میرا منتر کبھی الٹا نہیں پڑے گا۔ میں اب بھی تمہیں یہی مشورہ دوں گا، لالچ اچھا نہیں ہوتا۔ راگنی کو چھوڑ دو۔ ہرگز نہیں، میں اسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ ایسی ناگن راگنی زندگی میں ایک ہی بار ملتی ہے۔ تو پھر جو چاہے کرو، میں جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر سنگ ناگ سانپ غائب ہو گیا۔ سپیرے نے ناگن کو پٹاری میں سے نکالا۔ سپیرے کو 3 راتوں کا چلہ کاٹنا تھا۔ اس نے کھنڈر کے باہر جا کر چاروں طرف ایک لکیر کھینچ دی اور اس پر منتر پڑھ کر پھونک دیا۔ یہ حصار اب سوائے سپیرے کے کوئی دوسرا پار کرتا تو جل کر راکھ ہو جاتا۔ اس کام سے فارغ ہو کر سپیرے نے ناگن سانپ کے گرد بھی ایک دائرہ کھینچ دیا۔ اس وقت رات ہونے والی تھی۔ سپیرا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ ناگن کے سامنے آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا اور منتر پڑھنا شروع کر دیا۔ اس نے پانی سے بھرا ہوا ایک پیالہ پہلے ہی سے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ یہ منتر اتنا گرم اور آتشی تھا کہ ہر 10 منٹ کے بعد سپیرے کو منتر پڑھتے پڑھتے اپنی زبان پانی میں ڈال کر ٹھنڈی کرنی پڑتی تھی۔ ساری رات وہ آتشی منتر پڑھتا رہا۔ ناگن سانپ اس کے سامنے زمین پر بے ہوش پڑی رہی۔ اسے تیسری رات چلہ ختم ہونے کے بعد ہوش آنا تھا، اور ہوش میں آنے کے بعد وہ سپیرے کی غلام بن جاتی۔ جب موہنجو دڑو کے کھنڈر میں دن کی روشنی پھیلنے لگی تو سپیرے نے منتر پڑھنا بند کر دیا۔ وہ اٹھا اور کھنڈر کے تہہ خانے سے نکل کر ایک تالاب میں چھلانگ لگا دی۔ اس کا جسم منتر پڑھنے سے اتنا گرم ہو گیا تھا کہ جہاں اس نے چھلانگ لگائی تھی وہاں سے بھاپ اٹھنے لگی۔ جب اس کا جسم ٹھنڈا ہو گیا اور بدن کی تپش جاتی رہی تو وہ واپس کھنڈر کے تہہ خانے میں آ کر سو گیا۔ اسے اطمینان تھا کہ کھنڈر کے گرد طلسمی دائرہ کھینچا ہوا ہے۔ اگر کسی نے اندر آنے کی کوشش کی تو وہ جل کر راکھ ہو جائے گا۔ اسی رات کامران بھی وہاں پہنچ گیا۔ وہ اکیلا تھا۔ اس کے پاس ناگن راگنی کے دیے ہوئے سرخ مہرے کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ اس نے پتلون قمیض پہن رکھی تھی، جیب میں کچھ روپے اور ایک شکاریوں والا چاقو تھا۔ موہنجو دڑو کے کھنڈر ویران پڑے تھے۔ کامران ناگن راگنی کو سپیرے کی قید سے چھڑانے کے لیے بے چین تھا۔ اسے اب اپنے نقاب سے زیادہ ناگن راگنی کی زندگی کی فکر تھی۔ اس نے سوچا کہ سب سے پہلے یہاں کے کسی سانپ سے مشورہ کرنا چاہیے۔ دادا سانپ نے اسے خبردار کیا تھا کہ سپیرے سے بچ کر رہے۔ وہ اینٹوں کی ایک 1000 سال پرانی دیوار کے پیچھے آ گیا۔ اس نے خاص منتر پڑھا اور آواز دی، یہاں کوئی سانپ ہے تو سامنے آئے۔ ایک نیلے رنگ کا سانپ کھنڈر کی اینٹوں میں سے نکل کر کامران کے سامنے آ گیا اور آداب بجا لا کر بولا، عظیم ناگ سردار کے بھائی نے مجھے کس لیے یاد کیا؟ کامران نے جب اسے بتایا کہ وہ کس غرض سے وہاں آیا ہے اور اسے کیا مشکل درپیش ہے تو نیلے سانپ نے کہا، راگنی سانپ کی شکل میں اس وقت جنوبی کھنڈر کے تہہ خانے میں بے ہوش پڑی ہے اور سپیرے نے اس پر منتر پڑھتے ہوئے ایک رات کا چلہ پورا کر لیا ہے۔ اب صرف 2 راتوں یعنی آج اور کل کی رات کا چلہ باقی رہ گیا ہے۔ وہ بدماش سپیرا کہاں ہے؟ نیلے سانپ نے بتایا کہ سپیرا کھنڈر کے تہہ خانے میں ناگن سانپ کے پاس گہری نیند سو رہا ہے اور ناگن بے ہوش ہے۔ کیا تم راگنی کو وہاں سے نکالنے میں میری مدد کر سکتے ہو؟ سپیرے کے پاس آتشی منتر ہے۔ اس نے کھنڈر کے گرد اس منتر کا دائرہ کھینچ رکھا ہے۔ جو کوئی اس دائرے کو پار کرنے کی کوشش کرے گا جل کر راکھ ہو جائے گا۔ میں اس سپیرے کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ عظیم ناگ کے بھائی، آپ انسان ہیں، مجھے یہ معلوم ہے۔ آپ ایسی غلطی نہ کریں۔ ہاں، اگر ناگ سردار ہوتا تو وہ ایک پل میں سپیرے کو موت کی نیند سلا دیتا، لیکن آپ سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں،
کہیں ایسا نہ ہو آپ بھی مر جائیں اور ناگن بھی بددعا سے ہمیشہ کے لیے پتھر بن جائے، کیونکہ سپیرا تو مقدس ہار لے کر یہاں سے فرار ہو جائے گا۔ بددعا کا اثر صرف ہار لانے والے سانپ یعنی ناگن راگنی پر پڑے گا۔ تو پھر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تم ہی کوئی ایسی راہ بتاؤ کہ راگنی سپیرے کے چنگل سے نکل آئے۔ میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ کسی طریقے سے ناگ سردار کو تلاش کر کے یہاں لائیں۔ صرف ناگ سردار ہی راگنی کو سپیرے کے پنجے سے چھڑا سکتا ہے۔ کامران سمجھ گیا کہ نیلے سانپ سے مزید بات کرنا بیکار ہے۔ اس نے خود آگے بڑھ کر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب رات آدھی گزر گئی تو وہ جنوبی کھنڈر کی طرف بڑھا۔ وہ جانتا تھا کہ سپیرا اس وقت تہہ خانے میں منتر پڑھنے میں لگا ہوگا، وہ باہر نہیں آئے گا۔ کامران کو اس لکیر کا بھی علم تھا جو سپیرے نے منتر پڑھنے کے بعد کھنڈر کے چاروں طرف کھینچ دی تھی۔ اس کے باوجود وہ جنوبی کھنڈر کی طرف بڑھتا گیا۔ رات اندھیری تھی، بادلوں کی وجہ سے تارے نظر نہیں آ رہے تھے۔ ہزاروں سال پرانے کھنڈر خاموش تھے، جیسے ان پر آسیب چھایا ہوا ہو۔ جنوبی کھنڈر کے پاس آ کر کامران رک گیا۔ اب وہ پھونک پھونک کر قدم اٹھا رہا تھا، کیونکہ وہیں کہیں سپیرے کی تلسمی لکیر شروع ہو جاتی تھی۔ کھنڈر کا ٹوٹا پھوٹا دروازہ 3 قدم کے فاصلے پر تھا۔ کھنڈر کے باہر سپیرے کے منتر پڑھنے کی آواز اسے سنائی دینے لگی۔ جو ہی اس نے دوسرا قدم اٹھایا، اسے ایک دھچکا لگا اور وہ دھڑام سے پیچھے گر پڑا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی مگر وہ اٹھ نہ سکا۔ اس کا پاؤں سپیرے کی کھینچی ہوئی لکیر پر پڑ گیا تھا۔ اگر اس کی جگہ کوئی سانپ یا عام آدمی ہوتا تو جل کر راکھ ہو گیا ہوتا، لیکن کامران ناگ سردار کا دوست تھا۔ اس کے جسم سے ناگ سردار کی خوشبو آ رہی تھی، اس لیے اسے صرف دھچکا لگا اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ سپیرے کو اسی وقت پتہ چل گیا کہ کسی نے لکیر پار کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ جلدی سے باہر نکل آیا۔ رات کے نیم اندھیرے میں اس نے جھک کر بے ہوش کامران کو دیکھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی خاص آدمی ہے جس کو اس کی کھینچی ہوئی لکیر نے جلایا نہیں بلکہ صرف بے ہوش کیا ہے۔ یہ لڑکا اس کے لیے خطرہ بن سکتا تھا، لہٰذا اس نے کامران کو اٹھایا اور کھنڈر کے نیچے لے جا کر ایک دوسرے تہہ خانے میں بند کر دیا اور پھر واپس آ کر بے ہوش راگنی کے آگے منتر کا جاپ شروع کر دیا۔ دوسرے دن سپیرے نے تہہ خانے میں جا کر کامران کو دیکھا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھا۔ سپیرے کو معلوم تھا کہ ابھی 2 دن تک وہ ہوش میں نہیں آئے گا اور آج اس کے چلے کی آخری رات تھی۔ سارا دن سپیرا کھنڈر کے باہر چھپ کر بیٹھا ناگن کی چوکی داری کرتا رہا۔ پھر رات ہو گئی۔ یہ چلے کی آخری رات تھی۔ اس رات کے پچھلے پہر اس نے ناگن کو اپنے قبضے میں کر لینا تھا۔ وہ رات ہوتے ہی چلا کرنے بیٹھ گیا۔ ساری رات وہ آتشی منتر پڑھتا رہا اور پانی میں زبان ڈال ڈال کر ٹھنڈی کرتا رہا۔ جب رات کا پچھلا پہر ہوا تو اس کا چلہ ختم ہو گیا۔ تب سپیرے نے بے ہوش ناگن کو پھونک ماری اور کہا، ناگن، میرے حکم سے لڑکی کی شکل میں آ جا۔ ناگن کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی اور وہ 1 سیکنڈ میں پھنکار مار کر وہی سنہری بالوں اور نیلی آنکھوں والی لڑکی بن گئی۔ سپیرا بے حد خوش ہوا، اس کا چلہ کامیاب ہو گیا تھا۔ اس نے ناگن راگنی کی طرف دیکھ کر کہا، میں کون ہوں ناگن؟ تم میرے مالک ہو، تم جو کہو گے میں وہی کروں گی۔ سپیرے کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ وہ کہنے لگا، سن، اس تہہ خانے کے نیچے ہزاروں سال پرانا ایک مندر تھا۔ اس مندر میں ہیروں کا ایک ہار دفن ہے۔ فوراً نیچے جا کر وہ ہار نکال کر لا۔ جو حکم میرے مالک۔ اتنا کہہ کر راگنی نے اپنے حلق سے پھنکار کی آواز نکالی اور دوسرے ہی لمحے وہ سانپ بن گئی۔ سانپ بنتے ہی اس نے تہہ خانے کے فرش کا ایک چکر لگایا، پھر ایک جگہ اپنا منہ زمین کے ساتھ لگا دیا اور مٹی کے اندر گھس گئی۔ سپیرا بے تابی سے سانپ کو زمین کے اندر جاتے دیکھ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر کھنڈر کے باہر گیا۔ باہر صبح ہو رہی تھی۔ موہنجو دڑو کے کھنڈر ویران پڑے تھے۔ سپیرے کو جب اطمینان ہو گیا کہ کوئی نہیں ہے تو وہ تہہ خانے میں آ گیا۔ اب اس نے دیا روشن کر دیا۔ چلے کے دوران وہ دیا روشن نہیں کر سکتا تھا۔ ناگن زمین کے اندر گئی ہوئی تھی۔ سپیرا بے چینی سے اس کے باہر آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ سپیرے کی بے چینی بڑھ رہی تھی۔ اسی طرح آدھا گھنٹہ گزر گیا۔
پھر زمین کے اندر سے ناگن کا سر نمودار ہوا۔ سپیرے کی آنکھیں کھل گئیں۔ ناگن نے اپنے منہ میں قیمتی ہیروں والا ہار پکڑ رکھا تھا۔ ہیروں کی چمک سے سارا تہ خانہ روشن ہو گیا۔ ناگن ابھی پوری طرح باہر نہیں نکلی تھی کہ سپیرے نے لپک کر اس کے منہ سے وہ قیمتی ہار کھینچ لیا اور سینے سے لگا کر بولا، میں کروڑ پتی بن گیا، میں کروڑ پتی بن گیا۔ میں محل بنواؤں گا، اس میں موٹر گاڑیاں ہوں گی۔ ناگن باہر نکل کر کنڈلی مار کر بیٹھ گئی۔ سپیرے نے ہار کو اپنی صدری کی جیب میں چھپایا، بین اٹھائی اور بولا، ناگن جب تک میں نہ آؤں تو اسی جگہ بیٹھی رہنا۔ جو حکم میرے مالک۔ دراصل سپیرا ناگن کو وہیں چھوڑ کر فرار ہو رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ناگن پر اب بد دعا کا اثر ہونے والا ہے۔ وہ کھنڈر کے تہ خانے سے بھاگ گیا۔ اس کے جاتے ہی زمین کے سوراخ میں سے نیلا دھواں نکلنے لگا۔ پھر اس دھوئیں نے ایک جن کی شکل اختیار کر لی۔ جن کے ہاتھ میں ایک ترشول تھا۔ اس نے ترشول کا رخ ناگن سانپ کی طرف کرتے ہوئے کہا، تو نے ہار چرایا ہے، میں تجھے بد دعا دیتا ہوں، ساری زندگی کے لیے پتھر بن جا۔ اور ناگن سانپ کا جسم یکدم سخت ہو گیا۔ اسے کچھ یاد نہ رہا کہ وہ کون ہے اور کہاں سے آئی ہے۔ کھنڈر کے دوسرے تہ خانے میں کامران بے ہوش پڑا تھا اور ناگن پتھر بن چکی تھی۔